السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ما شاء الله يا نرما جي بيجيا. ما شاء الله آپ حال دیکھو گڑے گڑے ٹنڈے ما شاء الله موٹے نے نا ما شاء الله حال ٹھیک ہے انہاں کی سارے پودے ہن ماشاءاللہ ٹھیک پھل ماشاءاللہ ماشاءاللہ تھلے ایک پودے نے 1 2 3 4 5 6 7 7 7 ٹینڈے ماشاءاللہ بنائے ہیں سارے پودے ماشاءاللہ پر رہے ہیں ماشاءاللہ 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 2 4 6 7 8 9 10 11 12 ٹنڈے ماشاءاللہ لگے ہیں یہ ورائٹی ہے جی ایس ایس 32 ایس ایس 32 ورائٹی ہے ماشاءاللہ پھل ٹھیک ہے جناب جی ہن سارے پودے نوں ماشاءاللہ 8 8 10 10 ٹنڈے جڑے بنائے نے ہاں دیکھو سارے پودے ماشاءاللہ ہیں ہاں یہ ورائٹی ایس ایس 32 ہے انہوں کی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ قسمت چ کرے پھل ماشاءاللہ فی الحال جڑا وہ ٹھیک ہے ماشاءاللہ سارے پودے جڑے نا پھل نہ بھرے نے छोटे से छोटा पौधा भी जड़ा ना मैंने फल ठीक लिया सारे माशाल्लाह दे टिंडे बने हैं छोटे छोटे पौधे भी जड़े ना माशाल्लाह फल ठीक है अठ अठ दस दस टिंडे बने हैं ماشاءاللہ ماشاءاللہ پھل ٹھیک ہے